लो जी, एक मिसाल बनी हुई है कि सप भी मर जाए हैं ते सोटी भी ना टूटे जी। यानी सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। किसने सुनी है? मुझे बताइएगा। हैं? किसी ने सुनी है ये? अब बंदा कहे यार आप वजीफा बताने आए हो, ये कौन सी बुझारतें हैं, पहेलियां हैं जो हमें भिजवा रहे हो। तो मैं इसका पूरा यानी कि इसका मैं आपको मतलब समझाऊंगा, ऐसी बात नहीं है। मैं ये बात करने लगा हूं। तो जिसको पता है वो मुझे कमेंट में बताएगा, लेकिन वीडियो के बाद है। और पूरी वीडियो देखने वाले को अमल की इजाजत दी जाती है। तो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातहू व मगफिरातहू। अच्छा दोस्तों देखो, सप भी मर जाए तो लाठी भी ना टूटे। ये देखें मेरे हाथ में क्या है जी, ये देखें है जी। ये मेरे हाथ में क्या है? एक कील और 50 का नोट। ये देख लें, एक कील और एक 50 का नोट। अब बंदा कहे यार एक स्टील की कील है जी, नजर आ रही है आपको? एक स्टील की कील और 50 का नोट नजर आ रहा है। इससे 1 करोड़ रुपया भी मांगो तो मिलेगा जी। सप भी मर जाए ते लाठी भी ना टूटे। हैं? किसको पता है ये मतलब? मैंने आपको शुरू में बताया कि ये कमेंट में लिखिएगा, मैं देखता हूं कौन है आज। कौन है जो जने का पुत्र है? जने का पुत्र। ये जने का पुत्र जो है ना लफज, ये पता है किसके लिए इस्तेमाल होता है? बड़े जवान मर्द जो बाप की औलाद होता है ना उसका। तो अल्लाह खैर करे। मैं तो आप सबको जवान मर्द, चाहे हमारी बहनें हैं, भाई हो हैं जी, आपके वालदैन जो हैं बड़े कठिन तकलीफों से आपको उन्होंने दुनिया में लाया है और आगे जो बड़ा किया है, अल्लाह पाक उनको, अगर वो जिंदा है तो सेहत वाली लंबी ज़िंदगी दे। और जिनके चले गए हैं, मेरे भी वालिद साहब बहुत हो गए, तो अल्लाह उनकी मगफरत फरमाए। अच्छा दोस्तों, मैं आपको एक बात बताऊं। मैंने एक बंदे को ये अमल बताया। कुछ दिन पहले मुझे बाजार में मिला, मैं गया हुआ था मोटरसाइकिल पर, अपनी बाइक पर, कोई काम था। तो कहने लगा यार क्या बात है, आपने बड़ा मेख वाला और 50 रुपए वाला वजीफा जो अपने चैनल पर मैंने पहले शेयर किया हुआ है जी। पहले मैंने शेयर किया हुआ है मौज मस्ती टीवी पर। मौज मस्ती टीवी बड़ा चैनल जो मेरा है जी, अल्लाह की अता से। तो कहने लगा, मैं मुझे याद ना रहा, जहर है। देखें, मैं आज तक ये जो चैनल पर वीडियोस है ना, इनकी तीनों चैनल है ना मेरे, एक है बड़ा मौज मस्ती टीवी, एक है हसनैनी वज़ैफ टीवी, और एक है इमरान तैर वजीफा। अब देखें, ये इस पर कम से कम 3,500-4,000 वीडियोस हैं, अल्लाह की अता से, सिर्फ मेरे रहमान की अता से। तो अब बंदे किस तरह याद रखे यार, कौन सा कब मैंने बताया था? तो उसने कहा कि सप भी मर गया तो लाठी भी बच गई है। वो कहते हैं कि सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। मैंने कहा वो कैसे? कहने लगा एक 50 का, मैंने आपने जो अमल बताया था। फिर जब उसने ये कहा ना कि 50 का और स्टील वाली जो मेक है ये नजर आ रही है, तो मुझे याद आ गया, ये मेरी शुरुआती वीडियोस थी मौज मस्ती टीवी पर, कि जो बंदा भी चाहे ना कि उसके घर, मुझे बड़े बाद में कमेंट आते रहे कि हमारा घर किराए का घर है, ये है वो है। तो इसमें एक शर्त थी, मकान अपना होना चाहिए। अगर मकान अपना नहीं ना, फिर किसी के घर में आप ये अमल नहीं कर सकते। अमल चाहे रहमानी है, कुरानी है, ठीक है, ठीक है, ये अल्लाह के नाम का ये इल्म है, लेकिन किसी के घर में आप नहीं कर सकते। हाँ, अगर मालिक मकान इजाजत दे दे तो फिर कर सकते हैं। अगर उसके बगैर इजाजत की करोगे, फिर हो सकता है आपको नुकसान हो। अब बंदा एक, मुझे यहां पर लोग सवाल करते हैं कि भाई जब मकान ही नहीं साडा अपना, फिर असा अमल फिर क्यों करिए? असा तो अमल तां करन लगे हैं जे साढ़े कोल मकान सा ना अपना लभ जाए। तो फिर इसके लिए ज़रूरी है कि मकान कुछ ना कुछ छोटा मोटा टूटा फूटा हो अपना। हाँ, इजाज़त अगर मालिक मकान देता है कि भाई हमने ये कील वाला अमल करना है, तो इतना मुश्किल भी नहीं है। और अगर मालिक मकान को ना भी बताए तो मालिक मकान का नुकसान भी नहीं है। अब मिसाल दीवार है, ये यहाँ पर ये दीवारें हैं, मैं किराए पर रहता हूँ, मैं नहीं रहता, वैसे बता रहा हूँ, मेरा अपना है, अल्लाह का शुक्र है। एक बात है, मैं यहाँ पर कील ठोकता हूँ, मुझे ज़रूरत है, कील ठोक देता हूँ, तो मालिक मकान को क्या एतराज़ है? मैं रह रहा हूँ, अब मुझे यहाँ पर कोई चीज़ मैंने घड़ी लगानी है तो कील तो ठोकनी पड़ेगी। इसी तरह ये भी कील वाला अमल है। तो अब मालिक मकान को क्या नुकसान है? कोई नहीं। बाद में कील निकाल के वहां पर हल्का सा सीमेंट लगाएगा, बिल्कुल उंगली से लग जाएगा, खत्म।
لیکن اس میں شرط یہ حضرت صاحب نے فرمایا کہ آپ اجازت کے بغیر عمل نہیں کر سکتے، کیونکہ اس میں حقوق العباد کا مسئلہ آتا ہے۔ تو یہ عمل جو کرتا ہے اس کے گھر میں رزق، مال، دولت، اسباب، پیسہ، یعنی بے برکتی کبھی نہیں آتی۔ اور اللہ خیر کرے وہ دیکھے گا کہ اگر وہ پاؤ پاؤ سامان لاتا تھا نا، بوریاں بھر کے لائے گا۔ ایک ہوتا ہے نا کہ مثال کے طور پر جا بھائی پا چاول لایا یا آدھا کلو چاول لایا، آپ 25 کلو کی 50 کلو کی توڑا لایا کرو گے چاولوں کا، مثال دے رہا ہوں نا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اتنا نوازتا ہے اگر یہ آپ عمل کر لیتے ہو۔ اور اگر آپ نوکری پیشہ ہو تو انشاءاللہ آپ کی نوکری میں ترقی ہوگی، اگر نوکری نہیں ملی نوکری مل جائے گی، ٹھیک ہے۔ تو عمل کی اجازت اس کو ہے جو میری باتوں سے بور نہیں ہوتا، جو بور ہو کے ویڈیو کو سکپ کرے اس کو اجازت نہ ہوگی، یہ لکھ لو میری بات۔ اور ایک کمنٹ کریں، اپنا نام شہر کا نام لکھیں اور لائک کر دیں، آپ کو اجازت ہے۔ اب آتی ہے باری سبسکرائب کرنے کی چینل، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ اگر ہماری آپ کو ضرورت ہے سبسکرائب کریں، بیل نوٹیفکیشن دبائیں تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ کو پہلے پہنچے، نہیں ضرورت تو ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں۔ ویسے میرا مشورہ ہے کہ آپ کو سبسکرائب بھی کرنا چاہیے اور بیل نوٹیفکیشن بھی آن کر لینا چاہیے تاکہ ہماری آئندہ بھی ویڈیو ملے بالکل فری اور با اجازت وظیفے ہوتے ہیں۔ لو جی دوستو، کیا کرنا ہے آپ نے، اس طرح کی 4 کیلیں لے لیں۔ یہ کیل ہے میرے پاس، آپ کو نظر آ رہی ہوگی، چلیں یہاں پر دکھا دیں جی۔ دیکھیں اب کئی بار یہ ہوتا ہے نا کہ کیمرے میں صحیح نظر نہ آ سکے تو کوئی بات نہیں، یہ دیکھیں یہ سٹیل کی کیل ہے۔ منگل، دیکھیں پیر کا جو دن ہوتا ہے نا، پیر کا دن، اس کی جو رات آتی ہے اگلا دن منگل ہوتا ہے، منگل کی رات کو اٹھیں، ٹھیک ہے، منگل والی رات کو اٹھ پڑیں۔ یہ بات آپ ذہن میں رکھیں، لکھ لیں یہ وظیفہ اپنے پاس۔ آپ کو اجازت ہے، اگر آپ نے ویڈیو پوری دیکھی ہے، لائک کیا ہے، کمنٹ کیا ہے، آپ کو اجازت ہے۔ منگل والی رات کو اٹھ پڑیں۔ منگل کی رات سے مراد یہ نہیں کہ منگل گزر چکا ہو اور پھر آگے بدھ چڑھنا ہو، نہیں، پیر کا دن، سموار کا دن گزریا ہو ہے، پنجابی مار گیا نا پھر میں۔ سموار پیر کا دن گزر چکا ہو، رات پڑ چکی ہو، تہجد کے ٹائم اٹھیں، جاگتے نہیں رہنا، سونا ہے نماز کے بعد، سو کے اٹھیں اور یہ 4 عدد کیلیں لیں، 4 عدد کیلیں اور ایک 50 روپے کا نوٹ لے کر اس کو، سرکار یہاں پر بھی نوٹ ہے، یہ دیکھ لیں 50 کا، ہو سکتا ہے میرے ہاتھ میں آپ کو واضح نظر نہ آئے۔ اب یہاں پر ایک اور بات بتا دوں، انڈیا کے لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں تو وہ اپنا لیں گے، ہیں دیکھیں نا، اب ہر ملک کا اپنا نوٹ ہے، سنگاپور کا اپنا ہے، انڈیا کا اپنا ہے، انگلینڈ کا اپنا ہے، امریکہ کا اپنا ہے۔ تو امریکہ کا ویسے $50 کون لے گا، چلیں امریکہ والے 10 لے لیں، ٹھیک ہے۔ اب انگلینڈ والے 10 پاؤنڈ لے لیں، یورپ والے یورو لیتے ہیں، 10 یورو لے لیں، ٹھیک ہے، وہ اپنے حساب سے ہی ہے نا۔ تو ایک کیل، 4 کیلیں، یہ نظر آ رہی ہیں 4 کیلیں، جی 4 کیلیں لے کر ایک نوٹ لیں اور آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اللہ کے 3 نام ہیں، ایک ہے یا ودودو، یا ودودو، ایک ہے یا رحمانو، یا ودود، یا رحمان، یا رزاق۔ یا ودود، یا رحمان، یہ جو 2 نام ہیں نا، اس کو آپ نے جو 4 کیلیں ہیں ان پر 1000 بار پڑھ کے پھونک دینا ہے، یعنی اس طرح پڑھنا ہے نا، یا ودود و یا رحمان، یا ودود و یا رحمان، یا ودود و، اس طرح 1000 پر پڑھیں، پھونک مار دیں، اور اس کے بعد دوسری پر علادہ، تیسری پر علادہ، چوتھی پر علادہ، 1000 بار۔ اب جناب یہ دم ہوگی نچاریں۔ اب تیسرا ایک نام ہے جس کی وجہ سے آپ کے گھر میں نہ کبھی بے برکتی ہوگی، نہ ہی کبھی آپ کا جو کوئی نقصان انشاءاللہ ہوگا بڑا، چھوٹے موٹے نقصان تو لگے ہے۔ یہ جو 2 نام ہیں، یا ودود و یا رحمان ہو، 1000 بار دم کریں اور علادہ ہر میک پر 1000 بار علادہ، ٹھیک ہے، دم کر کے پھر اب 4 میخوں کو اکٹھا رکھ کرنا، ان پر 1000 بار یا رزاق، یا رزاق، یا رزاق، یا رزاق، یا اس طرح بھی پڑھ سکتے ہیں، یا رزاق ہو، یا رزاق ہو، ٹھیک ہے۔ اب یہ 1000 بار پہلے تو 1000 لادہ پڑھنا ہے، یا ودود و یا رحمان، یہ لکھا ہوا ہے، کیونکہ یہ جو عمل ہے نا، آپ کے گھر میں محبت، شانتی، امن، امان، رزق،
برکت، پیسہ، یہ جب آپ دم کر چکے تو آپ کو چاہیے کہ آپ سب سے پہلے آپ قبلہ رخ ہو جائیں. قبلہ رخ مثال کے طور پر ادھر قبلہ ہے، قبلہ رخ ہو کے نا تو پہلے کونے میں جائیں، دائیں کونے میں اس کو ٹھونک دیں، ٹھیک ہے، پھر بائیں کونے میں. اسی طرح پھر آپ نے قبلے کی طرف اپنی پیٹ کر کے نا اپنا جو آپ کا دایاں ہاتھ ہے اس کی طرف جو دیوار ہے، یعنی گھر کے چاروں کونوں میں آپ نے یہ کیلیں ٹھونکنی ہے. اور جو آپ نے جو پڑھائی کی ہے یا ودود و یا رحمان اور پھر یا رضا کو، ٹھیک ہے نا، ہر کیل پر یا ودود و یا رضا کو ہزار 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 بار اللہ تعالیٰ پڑھنے کے بعد چووں کیلوں پر جو چاریں کیلیں ہیں ان پر 1000 بار یا رضا پڑھنے کے بعد اس نوٹ پر دم کر دیں. اور یہ صدقہ ہے، ٹھیک ہے. کیلوں کو ٹھوک کے صبح جب دن چڑھ آئے گا یہ آپ نے کسی ایسے شخص کو دینا ہے جو سفید پوش ہو، کسی کاروباری بیکاری کو نہیں دینا. یہ عمل کر لیں، انشاءاللہ تعالی آپ پوری زندگی دیکھو گے. ہاں اتنا آپ کو بتاؤں، جب نیا سال چڑھتا ہے نا اسلامی، دوبارہ پھر عمل کرنا پڑتا ہے. پہلی کیلوں کو قبرستان میں پھینکا ہے، قبرستان میں دبا ہے، یعنی سال بعد یہ عمل کرنا پڑتا ہے. تو پوری زندگی والی بات ہوئی نا، سال گزرتے ہوئے ٹائم لگتا ہے. تو یہ عمل کریں، انشاءاللہ پوری زندگی آپ دیکھو گے کہ آپ گھر میں بے برکتی کبھی نہیں آئے گی. یہاں پر یہ میں نے لکھا ہے نا 1 کروڑ روپے کا وظیفہ نہیں، یہ 10 کروڑ کا وظیفہ ہے. اتنا مہنگا ہے جو میں آپ کو فری دے رہا ہوں اللہ کی رضا کے لیے. بہت شکریہ جس نے پوری ویڈیو دیکھی، جس نے 1 سیکنڈ بھی آگے نہیں کیا جی، اور جس نے لائک کر دیا، کمنٹ کر دیا، اس کو عمل کی اجازت ہے. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.